لیکن حضور میرا سوال یہ ہے، جیسے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے خطبہ الہامیہ کے ذریعے کیا تھا، اس طرح حضرت مسلمات کے زمانے میں بھی ایسا کوئی معجزہ ہوا تھا؟ بات یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ خود کھڑا کرتا ہے جب، تو اس طرح الہامیہ خطبہ تو نہیں کوئی ہوا تھا جس کو معجزہ کہہ سکیں، لیکن بہرحال بہت ساری الفاظ اور باتیں حضرت مسلموں نے کہا، یہ میں نہیں بول رہا، میری زبان میں خدا بول رہا ہے، کئی دفعہ الفاظ کیے ہیں خلفاء کو اللہ تعالیٰ بعض سکھاتا ہے، بعض دماغ میں کوئی چیز ہوتی بھی نہیں تو ایک دم لفظ دماغ میں آ جاتا ہے، ذہن میں فکرے آ جاتے ہیں یا کوئی مضمون آ جاتا ہے، تو اللہ کی تائید ہوتی ہے، لیکن اس کو الہامیہ نہیں کہا جا سکتا. الہام کے بعد فکر تو ہو سکتے ہیں، مستقل نہیں. حضرت عمر خطبہ دے رہے تھے یا جنگ میں اس خطبہ دیتے تھے، کہا کہ ساریہ پہاڑ کی طرف پیچھے چلے جاؤ، اور وہاں انہوں نے اس سے دیکھ لی تو ان کو بھی الہام ہو گیا، ان کو بھی الہام ہوا. تو انہوں نے پوچھا کیا کہ میں نے جنگ کا نظارہ دیکھا تھا اور دشمن کا حملہ اس طرح ہو رہا تھا، تو میں نے ساری کہا کہ پہاڑ کی طرف چلے جاؤ. تو وہ آواز دونوں نے سنی، وہ تو الہامی کیفیت تو تاری ہو سکتی ہے، لیکن پوری کہنا کہ مکمل طور پہ نہیں، لیکن وہ اس سے تعلق نہیں تھا اس خطبے سے، وہ ایک اور واقعے سے تعلق تھا جو خطبے کے دوران ہو گیا.